अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का एज़ यूजुअल बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत सारा प्यार, बहुत सारी दुआएं और अपनी प्यारी प्यारी दुआओं में मुझे भी ज़रूर याद रखा करें। बढ़ते हैं आज के रिएक्शन की तरफ। सबसे पहले सितारा यासीन का प्यारा सा खूबसूरत सा व्लॉग आया। अच्छा सॉरी, कल मैं अपना रिएक्शन अपलोड नहीं कर सकी, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी। सितारा यासीन का कल का व्लॉग भी बहुत खूबसूरत था और आज का व्लॉग तो और ज़्यादा खूबसूरत था, बहुत अच्छा लगा। सितारा का मीटअप था एक जो है मॉल में, गीगा मॉल में उसका मीटअप था। एक ओपनिंग थी बच्चों के जो है वो ड्रेसिंग के हिसाब से। एक शॉप है, क्या नाम था, कुछ बलून्स नाम से कोई शॉप नई ओपन हुई है, वहाँ जो है वो सितारा का इनविटेशन था। उसके अलावा एक और यूट्यूबर को भी हमने सितारा के व्लॉग में देखा, कंवल आफ्ताब, बहुत मशहूर पाकिस्तानी यूट्यूबर हैं और बहुत अच्छा लगा कि सितारा जो है वो अपनी लाइफ में आगे बढ़ रही है और बेहतरी की तरफ बढ़ रही है। अच्छे लोगों के साथ सितारा यासीन का मिलना जुलना उसके लाइफस्टाइल को मज़ीद बेहतर करेगा, जो हम चाहते हैं, क्योंकि हम सब ने मिलकर सितारा को स्ट्रेंथ दी है, ये बात सितारा मानती है और इस स्ट्रेंथ का रिज़ल्ट फिर हम देखना चाहते हैं कि सितारा की लाइफ पे इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, सितारा अपने बच्चों की लाइफ को लेकर कैसे चलेगी। तो ये तमाम चीज़ें हमारे लिए ग्रेजुअली वो क्या कहते हैं, एक तरह से एक रिज़ल्ट है हमारी सारी मेहनत का और सब कुछ का एक रिज़ल्ट है जो हम देखना चाहते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह सितारा खुद बहुत प्यारी तैयार हुई, उसका ड्रेस भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। अच्छा वैसे वाकई सही बात बताऊँ, सितारा को ना ख़ुद जो है वो ब्लू कलर अपने साथ अच्छा लगता है और वाकई उसके ऊपर सूट भी करता है। ब्लू फ्रॉक भी उसके साथ अच्छी लग रही थी, लेकिन ये जो ड्रेस सितारा ने आज वेयर किया था वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद। वैसे भी ये मस्टर्ड टाइप का, हल्दी टाइप का कलर मुझे बहुत पसंद होता है और सितारा के ऊपर आज वाला ड्रेस बहुत अच्छा लग रहा था। अच्छा मुस्तफ़ा भी काफ़ी तारीफ़ कर रहा था। यहाँ मैं सितारा से भी कहूँगी कि प्लीज़ प्लीज़ सितारा यासीन, आप मुस्तफ़ा को उसकी हाइट को बार बार ना दिखाया करें वाईटी के ऊपर। माशाल्लाह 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 मुस्तफ़ा की ग्रोथ बहुत अच्छी है, नज़र लग जाती है बच्चों को। तो कोशिश किया करें कि उसकी कुछ ऐसी चीज़ें जो लाइफ की अचीवमेंट्स होती हैं, जो है हाइट वगैरह, बच्चे का बड़ा होना, वो चीज़ ना शो किया करें। इन चीज़ों से हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मना किया और ये बेवकूफ़ी मैं भी अपनी लाइफ में करती हूँ, जिसका फिर मैं अच्छा खासा खमियाजा भी भुगतती हूँ। तो आप कोशिश किया करें कि मुस्तफ़ा की जो है कामयाबियाँ, उसका बढ़ना, उसकी हेल्थ, इससे रिलेटेड चीज़ें ज़्यादा अलग से करके ना दिखाया करें, उनको कट कर दिया करें। खैर जनाब, आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे थोड़ी सी यहाँ पर फ़ातिमा से। फ़ातिमा सरवर, फ़ातिमा डीडी, वो ख़ुद को फ़ातिमा डीडी कहलवाना तो गुस्से के हमारे पसंद नहीं कर रही, लेकिन है तो वो डीडी की बीवी। थोड़ी सी यहाँ बात करेंगे फ़ातिमा से रिलेटेड, दिलबर से रिलेटेड और फ़ातिमा के ससुर से रिलेटेड, और भी बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारी करने को बातें हैं और सबसे अहम पॉइंट क्या है उस पर भी बात करेंगे जनाब। हो सकता है वो पॉइंट मेरे थंबनेल पे हो और वो बहुत वो क्या कहते हैं अलार्मिंग कह लीजिए या दिमाग की बत्ती रोशन करने वाला पॉइंट है, जो पॉइंट काफ़ी अरसे से मेरे माइंड में था, जिस पर मैंने काफ़ी बात भी की थी। इंशाल्लाह वो बात आज बीच में होगी। सबसे पहले बात करते हैं जनाब सितारा, सॉरी फ़ातिमा के हस्बैंड की साली, यानी कि न्यू व्लॉगर्स, ठीक है ना। न्यू व्लॉगर्स जो कि कहते हैं कि हमारा नाम लेकर कमाया जाता है, उनका व्लॉग क्या होता है कि अपनी बेडशीट के ऊपर कैमरा पकड़ लेते हैं और खूब सारा फ़िल्टर लगाकर उस पर अपने हाथ फेरते रहेंगे और दिखाते रहेंगे। अच्छा आज उनके हाथों से मुझे ये आइडिया भी हुआ कि बहुत सारे ब्लीचेस और बहुत सारी फार्मूला क्रीम्स मारने के बाद जो स्किन की हालत होती है ना, वो वाली आंटी की स्किन की हालत थी। और अच्छा आंटी मैं यहाँ क्यों कहूँगी, मैंने व्लॉग देखा इसका डीडी का, ठीक है, क्योंकि रिलेटेड बात थी फ़ातिमा से तो देखना पड़ा, वरना मैं घास नहीं डालती इन लोगों को। खैर फ़ातिमा से रिलेटेड बात थी, उसके गोल्ड से रिलेटेड बात थी, तो मैंने जाके देखा तो वहाँ जो है ये अपनी मोहतरमा को शॉपिंग करवा रहा है और जो चीज़ उसने पहनी हुई है गाड़ी में सेम वैसी ही चीज़ लेकर दे रहा था। तो मुझे हंसी आ रही थी कि वाकई इस बंदी का टेस्ट यही है, ये ऐसी चीज़ों पे गिरेगी जैसे कि डीडी, जैसे कि इसने ड्रेस पहना हुआ था और जैसा कि ड्रेस इसने लिया था। खैर वहाँ ये बंदी बाहर निकलती है और उसके बाद डीडी को कहता है कि तुमने जितने पैसे जमा किए थे तुमने एक सूट ही ले लिया। तो वो कहती है कि लड़कियां जो हैं वो सूट ही लेती हैं। तो मोहतरमा मैं आपको ये बात बता दूं, 3 खसम हंडा लिए हैं पब्लिक के सामने। अब बैक स्टेज आपने कितने हंडाए हैं हमको नहीं पता, ठीक है। तो 3 खसमों के बाद एक इतनी सारी बड़ी कोई 10 साल की 11 साल की बच्ची के बाद अब आप लड़की नहीं हैं, आप इस चीज़ को एक्सेप्ट करें कि अब आप एक औरत हैं, ठीक है। आप एक औरत हैं, आप एक आंटी हैं। तो ये लड़कियों वाले ख्वाब देखना आप छोड़ दें और ख़ुद को
लड़की कहना छोड़ दें, क्योंकि मज़ीद अगर आपने ख़ुद को 6 महीने 8 महीने या 1 साल भी लड़की समझा तो डीडी तो अल्लाह को प्यारा हुआ के हुआ, क्योंकि डीडी फिर आपको पुराना लगने लगेगा। और लड़की है जो हमेशा ख़ुद को लड़की समझती रहेगी तो वो हर बार एक नए मर्द को पुराना करके जाएगी, जैसे कि आप। खैर, थोड़ी सी बात यहाँ करूँगी इनकी मोहतरमा बाजी सैमा बाजी से रिलेटेड, जिनका बड़ा प्यारा नाम रखा है मरियम ने, सैमा बाजी करके, है ना। तो ये जो सैमा बाजी या सैमा आंटी हैं, इनसे हम थोड़ी सी बात कर लेंगे, जो कि सिर्फ और सिर्फ अपनी बेडशीट के अंदर घुसेड़ के कैमरा और कहती हैं मेरा अपना कॉन्टैक्ट है, मैं अपना कॉन्टैक्ट बनाती हूँ। हमें पता है तुम बहनें कॉन्टैक्ट बनाने में तो माहिर हो, ठीक। उसके बाद ये कहती है कि फ़ातिमा ने मेरे चैनल को उठाकर दिखाया, मैं तो उस पर बात ही नहीं करती, मैं तो उसका भला चाहती हूँ, मैंने तो उसके ख़िलाफ़ कभी बात ही नहीं की, मैं तो पहले उसी के लिए डीडी को कहती हूँ इंसाफ़ करो। ना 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 मोहतरमा, तुमने कहा था कि डीडी दोनों जगह इंसाफ़ करेगा, और अगर मेरी बहन का हक़ ज़्यादा है और क्योंकि वो नई नवेली शादी हुई हुई, अगर इसका हक़ नहीं अदा करेगा तो फिर हम डीडी के साथ डीडी की ऐसी की तैसी कर देंगे, ठीक है, तुम्हारे अल्फाज थे। अच्छा, उसके बाद ये बंदी कहती है कि मेरा चैनल दिखाया, मेरे चैनल तक क्यों पहुंची, मेरा चैनल क्यों दिखाया। देखो बीबी, तुमने उसका शौहर छीना है, उसका हक़ है और वो बोलेगी, तुम्हारा हक़ नहीं है। उसने जो थंबनेल्स दिखाए हैं वो तुमने उसके शौहर से रिलेटेड लगाए थे, ठीक है। डीडी जो है ना वो सनिया ने हजमाया है। हाँ, अगर उससे साइमा जट ने भी शादी कर लिया तो बता दो कि वो तुम दोनों ने किया हुआ है, ठीक है। फिर बोल दो कि वो तो मेरा कॉन्टैक्ट है, बकौल तुम्हारे कॉन्टैक्ट है ना। तो ये मोहतरमा जो है ये कहती है कि फ़ातिमा ने मेरे चैनल को स्क्रॉल डाउन किया, मेरे चैनल को अपने चैनल के ऊपर लाकर दिखाया, और उसने तो तुम्हें फ्री का शाउट आउट दिया, तुम्हारे 2 टके के चैनल की पब्लिसिटी की है। जब से तुम लोगों ने आकर यहाँ पर फ़ातिमा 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 का राग अल्लापना शुरू किया, चुपड़ी हुई खाने लगी हो तुम लोग। वही हो ना जो कहती थी 2 वक्त की रोटी, आज कहती है हम जब से पैदा हुए ना सदियों से हमारे यहाँ मुलाजिम है। ओह चलो, इसने ये तो माना कि ये 1 सदी की है ना। एक बहन कहती है मैं लड़की हूँ, और उससे 2 साल बड़ी 4 साल बड़ी बहन कहती है कि मैं तो 1 सदी पुरानी हूँ। वाकई भाई, तुम 1 सदी पुरानी हो, तुम्हारे हस्बैंड को भी देखकर पता लगता है तुम कितने सदी पुरानी हो। और तुम्हारी ये जो हंडाईवी औरतों की बातें, चपलूसों वाली, मिसनियों वाली, घुनियों वाली, ये फ़ातिमा को कहती है कि मैंने कभी तुम पर बात नहीं की। अभी तकरीबन आज से 1 हफ़्ता पहले लाइव में बैठी हुई थी और इतने कमेंट्स इसने स्किप किए, माँ सिवाय उन कमेंट्स के, इसमें मैंने अपने रिएक्शन में भी बात की थी, जिन कमेंट्स में फ़ातिमा की बुराई लिखी जा रही थी, जहाँ लिखा जा रहा था फ़ातिमा तो तुम लोगों को नागिन कहती है, फ़ातिमा तो तुम लोगों को बद्दुआएं देती है, हालांकि फ़ातिमा ने कहीं ऐसी कोई बात नहीं बोली थी। दूसरी चीज़, एक सवाल मेरा भी इनसे है जो फ़ातिमा ने किया, ये मैंने 12 ये सवाल किया। ये बंदियाँ कहती हैं, डीडी कहता है हमें कमेंट्स आते हैं, हमें लोग ये कहते हैं, हमें कमेंट्स आते हैं, हमें लोग ये कमेंट्स ऐसे कौन से तुम लोगों ने पर्सनल कांटेक्ट दिए हैं लोगों को? तुम वैसे तो बाजारू औरतें हो, तुमने अपने नंबर पर्सनल दिए हुए होंगे लोगों को, तो लोग तुम्हें उन पर्सनल नंबर्स के ऊपर मैसेजेस करते होंगे, कमेंट्स करते होंगे, वरना वाईटी पे तुम्हारी औकात नहीं है कि तुम आगे अपना कमेंट सेक्शन खोल दो। तुम्हें पता है लोगों ने वहीं से बजा के ना तुम्हारी लाल कर देनी है। एक सेक्शन खोल दो अपना कमेंट, औकात नहीं है। कहते क्या है, हमने हक हलाल का काम किया है, औकात नहीं है। खैर, इस बंदी ने आकर वाईटी पर कहा कि डीडी जो है वो कराची जब गया था तो अपनी बीवी के खाने के 80,000 का बिल फूड पांडा पे भर के आया है। सोचने की बात है कि फूड पांडा वाला मुझे लगता है इस साइमा जट्टी का कोई यार था, जो साइमा जट्टी के नाम पे फ़ातिमा सरवर को पूरा महीना जो है, पूरा महीना, हाँ 22 दिन, ठीक है 22 दिन रहा था ना डीडी वहाँ पर, तो 22 दिन वो फ़ातिमा को 3 टाइम खाना घर पे देता रहा है और 80,000 का बिल बनाया है, जो कि फिर जाके डीडी ने वहाँ भरा है। क्योंकि पूरे पाकिस्तान में कोई भी डिलीवरी जो है ऐप है, कोई भी डिलीवरी प्लेटफॉर्म है, वो फ्री में आपको खाना नहीं प्रोवाइड करता, ना उधार के ऊपर कि मंथली हम आपको पैसे दे देंगे, आप हमें खाना देते रहें, ठीक है। तो फूड पांडा वाला हो सकता है साइमा जट्टी का कोई पुराना यार हो। दूसरी एक चीज़ यहाँ मैं ये भी पूछूंगी, हाँ यहाँ पर जो एक और बात मुझे याद आई, वो है अकबर अंकल। वैसे तो अकबर अंकल में चवन्नी की गैरत नहीं है, अकबर अंकल के पास सिवाय बड़े कानों के और घुनने और मीसने होने की दूसरी कोई चीज़ मुझे नहीं दिखती, ठीक है। और एक तड़प, एक तकलीफ़ कि उसके पास कोई औरत हो, वो उसके अलावा और कुछ भी नहीं दिखता, ठीक है। इंतहाई घटिया इंसान लगता है वो मुझे।
اس کے چہرے سے ہی مجھے پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنا گھٹیا انسان ہے، اس کی کتنی گھٹیا زبان ہوگی. لیکن آج تھوڑا سا جو ہے اس نے فاطمہ کی سائڈ لی، تھوڑی سی غیرت نا، رتی برابر غیرت جاگی. حالانکہ وہ اس کے بھائی کی اولاد ہے، یہ غیرت اسے بہت پہلے اور بہت بڑے لیول پہ کر لینی چاہیے تھی. یہ بندہ کہتا ہے کہ اگر اس نے 80,000 کا کھانا کھلایا ہے، 80,000 کا خرچہ کیا ہے تو اپنے بیوی بچوں پہ کیا ہے، تمہیں اس سے کوئی کنسرن نہیں ہونا چاہیے، اور واقعی نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ دوسری بات یہ، تم ہوتی کون ہو ان کے گھر کے راشن گننے والی، ان کے گھر کے خرچ گننے والی؟ یہاں ضرور جواب دو. اگر تم حلال کی ہو نا، حرام کی نہیں پیدا ہوئی، تو تم یہ بتا دو کہ کیا تم ڈی ڈی کی بیوی ہو، ڈی ڈی کی ایک رن تم بھی لگتی ہو، یا ڈی ڈی تمہارے پاس بھی آ کے سوتا ہے کہ تم آ کر فاطمہ سے جا کے چیٹے لیتی ہو؟ وہ تمہاری بکرا بڈھی بہن، ٹھیک ہے، 3-4 ہسبینڈس کی ہنڈائی ہوئی عورت جو ہے، وہ کیا کم ہے فاطمہ کے سینے پہ مونگ دلنے کے لیے؟ اور فاطمہ کا حق ہے میں نے سرور کہہ دیا شاید اکبر کو. اکبر جو ہے اس نے آج جو تھوڑی سی رتی برابر، وہ رائی کا دانہ برابر جو ہے نا غیرت دکھائی ہے، اور اس نے کہا ہے کہ اس سے اس کا ہسبینڈ لیا ہے، اسے تو دکھ ہوگا. لوگوں کے ہسبینڈ، عورتوں کے ہسبینڈ باہر چلے جاتے ہیں تو وہ ان کو بھی یاد کرتی ہیں، ان کے کپڑوں کو بھی دیکھ کر روتی ہیں. تم کیسے کہہ سکتی ہو کہ وہ زندہ ہے، ابھی مرا نہیں ہے؟ چھوٹے چھوٹے تو اس کے بچے ہیں، ہم تو نہیں کہتے کہ وہ مرے. تمہارے والا مر جائے، ہے بے اولاد ہو نا تم لوگ، اولاد تو تمہاری ہے نہیں، تم نے تو اس کا بچہ پالا ہوا ہے، کیا نام ہے، سنیا کا. ٹھیک ہے. میں کسی کو بے اولادی کا تانا نہیں دے رہی، نعوذ باللہ استغفر اللہ، دینے والی ذات بھی اللہ کی، لینے والی ذات بھی اللہ کی. لیکن اتنا ضرور کہوں گی کہ تمہارا وہ گنجا پٹیل کیوں نہیں مر جاتا؟ تم کیوں سوچتی ہو کہ فاطمہ کے بچے یتیم ہو جائیں، وہ چھوٹی چھوٹی معصوم بچیاں؟ کیونکہ تمہیں پتہ ہے کہ آگے چل کے تم نے اور سنیا نے اس کے ساتھ کرنا کیا ہے، اور پھر بولنا کیا ہے. پتہ تم لوگوں نے، انہوں نے پھر پبلک میں آ کے کہنا ہے کہ یہ فاطمہ منحوس جو ہے، اس کے کپڑوں کو دیکھ کے رویا کرتی تھی، تو اس کی نحوست پڑ گئی اور یہ بندہ بھی اللہ کے پاس صدار گیا. ٹھیک ہے. یہ تم لوگوں نے کرنا ہے. خیر جناب، اس کا یہ جواب تو ہو گیا. دوسری ایک چیز یہاں پر میں کہوں گی، یہ کہہ رہی تھی کہ بھئی اگر عورتوں میں اتنی جرت ہو، اتنی ہمت ہو، تو وہ ہمت جرت سے زیادہ ہے، کہتی ہے اتنی پاور ہے کہ ہم صدیوں سے نوکر رکھتے ہیں. اچھا، تم صدیوں سے نوکر رکھتے ہو تو تم ہسبینڈ بھی بدلتے ہو. اپنی پاور دکھاؤ نا، وہ تمہاری پاور ہے کہ تم ہسبینڈ بھی ہم بھی ہمیشہ سے نوکر رکھتے ہیں. ہم تو الحمدللہ ثم الحمدللہ میں کہتی ہوں اسی ہسبینڈ کے ساتھ ساری زندگی گزر جائے. ہمارے ہاں تو یہ چیز نہیں ہوتی کہ ہم دوسرے شوہر ڈھونڈیں. محترمہ بی بی، تم وہ لوگ ہو نا، آج تو اپنی یہاں ملازمہ گن رہی ہو، یہ 2-4 ہزار کی میڈز ہر ایک کے گھر میں. ٹھیک ہے. ہر ایک کے گھر میں. ٹھیک ہے. تم وہ خاندانی رئیس نہیں ہو جن کے ہاں 4 نوکر چاکر اور گھر میں رہتے ہیں، اور وہ خاندانی جدی پشتی نوکر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. 2.5 مرلے کے مکان میں رینٹس کے گھروں پہ رہنے والی، اور آ کر کہتی ہیں کہ ہمارے یہاں پوچھے لگاتی ہیں. ظاہر ہے تمہارا سائڈ بزنس ہے، جو بزنس تم کرتی ہو اس حالت میں تم کہاں پوچھے لگا سکتی ہو؟ پیسہ کماؤ گی یا پوچھے لگاؤ گی؟ دوسری بات مجھے یہ بھی بتانا، یہ کہتی ہے کہ اکبر یہاں پر آیا تھا شادی کی غرض سے، تو ہمارے ازمان میں لڑکیاں فری میں نہیں ملتی. بالکل ہمیں پتہ ہے. آپ کے ازمان میں لڑکیاں نہیں، آنٹیاں، عورتیں 4 8 6 قسموں کی، اب میں الفاظ نہیں یوز کرنا چاہوں گی، وہ بھی فری میں نہیں ملتی ہیں، بکتی ہیں. تم لوگ بکاؤ مال ہو، شرابیوں کبابیوں کو بھی بک جاتی ہو کیونکہ تم لوگ بکاؤ مال ہو. ٹھیک ہے. تو یہاں فاطمہ کے ساتھ مقابلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. فاطمہ کی جوتی کے برابر بھی نہیں ہو تم لوگ. ٹھیک. دوسری چیز یہاں پر یہ کہہ رہی تھی کہ بھائی بیویوں میں اتنی جرت ہونی چاہیے. آخر بتاؤ نا، میں نے تو تمہارے خلاف کبھی ویڈیو نہیں بنائی. تم وہی ہو نا جو کہتی تھی آخر ایسا کیا تھا یزمان میں کہ کراچی چھوڑ کے وہ یہاں آتا رہا. آخر ایسا کچھ ہے تمہارے اندر جو تم خود کہتی ہو کہ میرے پیٹ میں بات نہیں رہتی. 7-8 مہینے پہلے تم نے ڈی ڈی کی شادی کے تھمبنیل لگا دیے تھے محترمہ. تمہارے گھر میں کھچڑی پک رہی تھی. تم نے خود کہا تمہارے اس پیٹ میں بات نہیں رہتی. ٹھیک. یہ تم نے مانا ہے. اور پھر وہ جو 7-8 پہلے مہینے کے تمہارے تھمبنیلز دکھائے ہیں نا فاطمہ نے، تو بالکل صحیح دکھائے ہیں. اس نے تمہیں شیشہ دکھایا، اوقات دکھائی ہے کہ تم بازارو عورتیں اس کے شوہر کو کب سے پھانس رہی تھی، اس نے ثبوت دکھائے ہیں. دوسری چیز یہ کہتی ہے کہ بھئی فاطمہ جو ہے اس کو یہ سوچنا چاہیے اس میں کیا کمی تھی. اگر اس میں کوئی کمی نہ ہوتی اس کا شوہر یہاں نہیں آتا. نہ کتے ہڈیوں کے پیچھے جاتے ہوتے ہیں. ہر عورت میں کمی نہیں ہوتی کہ شوہر کہیں چلا جائے اس کے ہاتھ سے نکل کے. ٹھیک ہے. کچھ عورتیں ایسی ہوتی ہیں جن کے ہسبینڈز ہی ایسے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. کچھ کی مجبوریاں ہوتی ہوں گی، کچھ شوہروں کی مجبوریاں ہوتی ہوں گی، لیکن کچھ جو ہوتے ہیں نا،
کچھ شوہر جو ہوتے ہیں وہ ہر ہڈی پہ گر جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ہر ہڈی پہ گرنے والا بندہ دلہ ہوتا ہے، بے غیرت ہوتا ہے، جو کہ دل بھر ہے۔ دوسری بات یہاں پر میں یہ بھی کہوں گی کہ تم کہتی ہو کہ بھائی عورت میں اتنی ہمت ہونی چاہیے تھی، عورت میں اتنی جرت ہونی چاہیے تھی، آخر اس کا شوہر اس کو چھوڑ کر کیوں گیا، آخر اس کو طلاق کیوں ہوئی، گھر بسانا اتنے آسان نہیں ہوتے، گھر کے لیے یہ کرنا پڑتا ہے، وہ کرنا پڑتا ہے، اپنے پر برداشت کرنا پڑتا ہے، سہنا پڑتا ہے۔ بالکل فاطمہ سے زیادہ کسی نے برداشت نہیں کیا اس، وہ کیا کہتے ہیں، میرے ذہن سے الفاظ نکل گیا ہے، اس 2 ٹکے کے شخص کے پاس، اس کنگلے جنگلے کے پاس 4 آنے نہیں تھے۔ فاطمہ ہی اس کے ساتھ بزنس شروع کرواتی تھی، بھانڈے بھی مانجتی تھی اور پکا کر بھی دیتی تھی نا، تو فاطمہ کی جوتی کے ساتھ بھی تم لوگ برابر نہیں ہو۔ آج کہتی تمہاری ملازمائیں، تم تو وہی لوگ ہیں نا جو اپنی 2 وقت روٹی کے لیے بھیک مانگتی تھی، اور پھر کہتی ہو ہماری خاندانی ملازمائیں۔ بالکل تمہاری ماں کی کاپی ہے، اللہ مجھے معاف کرے، میں یہ بات نہیں کہنا چاہتی تھی۔ وہ جو تمہارے گھر میں میڈ آتی ہے یقیناً وہ تمہاری خالہ ہے، یہ میں تمہیں بات بتا دوں، کیونکہ تمہاری ماں کی ہو بہو ہم شکل ہے، تمہاری کوئی غریب سی خالہ ہے، اس سے اپنے گھر میں پوچھے لگواتی ہو اور تھوڑا بہت اس کو دے دیتی ہو، تو خاندانی جدی پشتی نسلی تو ہوگی نا، کیوں نہیں ہوگی؟ شروع سے یہ بیچاری کوئی غریب سی مل گئی، تمہیں اپنی ماسی ہیں، ماں کی بہن لگتی ہے، یہ میں لکھ کے دے دوں کہ تمہاری ماں کی سگی بہن ہے، تمہاری ماں سے بہت زیادہ کاپی میں کہتی ہوں ایک ماں کی جنی ہوئی ہیں دونوں، ٹھیک ہے، تو وہ تمہاری کوئی خالہ ہی ہے۔ تم جتنی جدی پشتی رئیس ہو نا، تمہاری بہن جو عدت میں روتی تھی، اور ہاں وہ جو گلیسرین لگا کے عاصم کے لیے عدت میں آتی تھی، اور یہ کہتی ہے رونے والے ایسے نہیں ہوتے کہ وہ 2 منٹ میں روئیں گے اور اگلے لمحے جو ہے ریئیکشن دینے آ جائیں گے، تو یہ سارے ڈرامے ہم نے تمہاری بہن کے دیکھے ہوئے ہیں، جو عاصم کے نام کی 2 نمبر کی عدت کرتی تھی، 2 ٹسوے بہانے کی آواز نکالتی تھی، گلیسرین بھی ضائع نہیں کرتی تھی، ٹھیک ہے، سامنے سے نہیں آتی تھی، 2 ٹسوے بہانے کی آوازیں نکالتی تھی، اس کے بعد جو ہے وہ آ کے ریئیکشن دے دیا کرتی تھی، ابھی بھی وہ ایسی کرتی، 2 ٹسوے بہانے کی آوازیں نکالتی ہے اور ریئیکشن دے دیا کرتی، تو یہ تم سے ہی سیکھا ہوگا، اگر فاطمہ نے کچھ ایسا سیکھ کے کیا نا تو تم سے ہی کیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو جو دکھ ہوتے ہیں نا، ان کو گلیسرین کی ضرورت نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، وہ تم جیسی ہوتی ہیں، تیسرا پہلا نہیں تو دوسرا، دوسرا نہیں تو تیسرا، تیسرا نہیں تو 5واں، 6واں، 8واں، ان کو رونا نہیں آتا، پھر وہ گلیسرین لگاتی ہیں، جو اپنے ہاتھوں سے دفناتی ہیں نا وہ گلیسرین لگاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کا مطلب ہے تم نے پبلک میں آ کے بتا دیا ہے کہ تمہاری بہن جو عدت کا ڈرامہ کر رہی تھی نا، سب گلیسرین پہ کیا اس نے، ہے نا، اور ایک شیشی اس کو کافی تھی، اس نے کون سا رونا تھا۔ دوسری چیز یہاں پر کہتی ہے کہ عورتوں کو بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، سسرال والوں کے ساتھ بنا کے رکھنی پڑتی ہے، میکے والوں کے ساتھ یہ کر کے رکھنی پڑتی ہے، بڑا کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے۔ پھر تم یہ بتاؤ کہ ثنیہ کو ڈیورس کیوں ہوئی تھی، تمہاری بہن کو طلاق کیوں ہوئی تھی، اس کا جواب دو۔ تم نے اپنی بہن کو یہ نصیحت کیوں نہیں لگائی تھی کہ تم جو ہے وہ سر نیچے کر کے رہو، برداشت کرو، سسرال میں بڑا کچھ جھیلنا پڑتا ہے، شوہر کا دل جیتنا پڑتا ہے، شوہر کو اگر ہر وقت پریشان کرو گی، پریشانیوں میں رکھو گی، وہ کتایا رہے گا، ایک نہ ایک دن ایسا قدم اٹھائے گا۔ کیوں نہیں بولا تھا؟ ثنیہ کو طلاق ہوئی، بیٹی سمیت، اتنی بڑی ساری بچی، یہ اس کا 3را شوہر لگا ہوا پال رہا ہے، اور مزے کی بات کہ وہ کوئی اتنا، میں کہتی ہوں اتنی اس کو کوئی حقیقت پتہ چل گئی تھی ثنیہ کی کہ اس نے بچی بھی ساتھ بھیج دی۔ پوچھو کیوں آئی تھی یہ بیٹی ساتھ، بتاؤ، جس کو اب ثنیہ خود بھی نہیں رکھتی، یعنی اس بچی کو کہنا نہیں چاہیے، لیکن اللہ معاف کرے، نہ باپ نے رکھا نہ ماں رکھ سکتی ہے۔ آخر ایسا کیا تھا کہ بیٹی کے ساتھ اسے گھر سے اگلے نے نکالا؟ دوسری بات، اپنا بھی بتاؤ نا، تمہیں ڈیورس کیوں ہوئی تھی؟ اپنے بارے میں کیوں نہیں بتاتی کہ آخر تم نے ایسا کیا کانڈ کیا تھا تمہیں ڈیورس ہوئی؟ فاطمہ بیچار نے تو کوئی طلاق لی ہی نہیں، وہ تو صرف اپنا حق، اپنی خوشی، اپنے وہ کیا کہتے ہیں، اپنے گھر کا راج چھن جانے کے اوپر آنسو بہا رہی ہے، یہ اس کا حق ہے، یہ تمہارا باپ بھی اس سے نہیں چھین سکتا، ٹھیک ہے۔ اور یہاں میں فاطمہ سے بھی کہوں گی کہ بالآخر وہی بات آئی نا کہ کہاں تم میں کمی تھی، تم نے کوشش کیوں نہیں کی؟ یہ باتیں آج تمہیں سائمہ جٹ کہہ رہی ہے، اور جب یہ باتیں آج سے 4-6 مہینے پہلے تمہیں ہم لوگ کہتے تھے نا، ہم سپورٹرز کہتے تھے، تمہارے کامنٹ سیکشن میں آ کر تمہیں چاہنے والی عورتیں کہتی تھیں کہ فاطمہ خود کو بدلو، اپنے اندر تبدیلی لاؤ، خود کو سجاؤ، سنوارو، سیلون جاؤ، اپنا خیال رکھو، شوہر کو پتہ لگے کہ تم بھی ایک عورت ہو، اٹریکٹیو ہو، وہ تمہیں کبھی چھوڑ کر نہیں جائے گا۔ تب تم نے کیا کہا تھا کہ ایک عورت ہی قربانی کیوں دے، تو عورت کو قربانی دینی پڑتی ہے، مگر تمہیں یہ باتیں اس وقت بری لگی تھیں،
آج دیکھ لو تمہاری سوتن کی بہن جو تمہاری ایک اور سوتن بننے کی کوشش کر رہی ہے. مجھے تو لگتا ہے یہ اتنا انٹرفیئر اس لیے کر رہی ہے نا, اس کا کہیں اکبر پہ دل آ گیا, ٹھیک ہے, کیونکہ ہمارے مذہب میں ایک بندے کے گھر 2 بہنیں تو جائز بالکل بھی نہیں ہے. تو یا تو یہ کچھ اور سوچ رہی ہے یا پھر یہ اکبر کے لیے سوچ رہی ہے کہ آجا اکبر تو ہی کر لے, ہے نا. تو یہ سوال جو اس نے کیا ہے اس پہ مجھے آج بہت دکھ ہے, بہت غصہ ہے کہ ہم 4 مہینے پہلے تمہیں یہی کہتے رہے, لیکن تمہیں اس وقت لوگوں کی باتیں بری لگتی تھی, پتہ نہیں کیوں بری لگتی تھی, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. خیر کیا کہہ سکتے ہیں دوستو, دعا ہی کر سکتے ہیں. اور خیر آپ لوگ بھی خوب بجائیں, ہم بھی ان کی بجا رہے ہیں. ہاں کامنٹ سیکشن ان کا آف ہے, نہ آ جائیں, چھوڑے, ویوز نہ دیں. ویوز کی ضرورت جو ہے اس وقت فاطمہ کو ہے. اپنا بہت سارا خیال کیجیے گا, لائک ضرور کیجیے گا. جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا, اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے, آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے, شیطان صرف مردوں اور عورتوں سے رکھے. ہمیں ہمارے چینل, ہمارے پینل, ہماری فیملی, ہماری کنٹری کو محفوظ. آمین ثم آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں رکھیے گا. اللہ حافظ.